السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، آپ تمام دوستوں کا ہمارے قاسمی شفا چینل میں استقبال ہے۔ دوستو، جیسا کہ آپ سبھی کو معلوم ہے، پچھلے کافی دنوں سے آن لائن آپ کی مدد اور سیوا ہم کرتے ہوئے آ رہے ہیں۔ دعا کریں اسی طرح آگے بھی آپ کی مدد اور سیوا ہم کرتے رہیں اور آپ تک آپ کی بیماریوں کے تعلق سے ہم نئی نئی دعاؤں کی جانکاری لے کر آتے رہیں۔ دوستو، اگر آپ پتلے دبلے ہیں، آپ کمزور ہیں، آپ کی قوت مردانہ کمزور ہے، دل اور دماغ آپ کے کمزور ہیں، آپ کو کھایا پیا نہیں لگتا ہے، یا ہماری ماں بہنیں ویڈیو کو دیکھ رہی ہیں وہ کسی طرح سے پوشیدہ بیماری میں مبتلا ہیں، تو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، ابھی جائیں یوٹیوب پر اور ہمارے قاسمی شفا چینل کو سرچ کریں اور پائیں اپنی بیماریوں کے تعلق سے نئی نئی دواؤں کی جانکاری اور ان دواؤں کے استعمال کا طریقہ اور بیماریوں سے چھٹکارا پانے کا راستہ۔ اگر آپ ہمارے اس چینل پر نئے ہیں، ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے، تو آپ سے درخواست ہے آپ اپنے اس قاسمی شفا چینل کو سبسکرائب کر لیں، پھر آگے چل کر آپ کو ویڈیو میں پوری جانکاری مل جائے گی۔ اچھا، آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیا ہے تو آگے چلتے ہیں۔ تو آج ہم آپ کی خدمت میں لے کر آئے ہیں ہاضمینہ چٹنی، جو کہ آپ کے پیٹ کے سبھی طرح کے امراض سے آپ کو دلائے گی چھٹکارا۔ جی ہاں دوستو، جیسا کہ کھایا پیا نہیں لگتا ہے، یا آپ کی آنتیں کمزور ہیں، گیس بنتی ہیں، کھٹی ڈکاریں آتی ہیں، کھایا پیا نہیں لگتا ہے، بھوک کھل کر نہیں آتی ہے، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، صرف آپ استعمال کریں ہماری ہاضمینہ چٹنی اور اسی کے ساتھ ساتھ ہمارا اپنے قاسمی شفا خانہ کی طرف سے تیار شدہ ہاضم چورن، جو کہ آپ کو ہر طرح کی صحت کی کمزوری سے دلائے گا چھٹکارا، یہاں تک کہ آپ کی ہڈیوں کو بھی کرے گا مضبوط اور قوت مردانہ میں بھی کرے گا اضافہ۔ آپ استعمال کریں ہاضم چورن اور ہاضمینہ چٹنی۔ ہاضم چورن آپ ہمارے قاسمی شفا خانہ کی طرف سے منگانے میں 699 روپے آپ کو خرچ کرنے ہوں گے، اس کا چارج ہوگا۔ ایک مہینے کی دوا آپ استعمال کریں اور سبھی طرح کی کمزوریوں سے چھٹکارا پانے میں ہمارے ہاضم چورن سے لے مدد۔ ہاضم چورن صرف آپ کے پیٹ کی کمزوری کو دور نہیں کرتا، اسی کے ساتھ ساتھ دل اور دماغ کو بھی مضبوط کرتا ہے، نظر کو تیز کرتا ہے، بھوک کو کھولتا ہے، صحت کو مضبوط کرتا ہے، آپ کی باڈی کو ہیلتھی بناتا ہے، اور اسی کے ساتھ ساتھ آپ کے چہرے پر لاتا ہے لالی، جس سے آپ کے چہرے کی رونق بڑھتی ہے اور چہرہ رونق اور منور بن جاتا ہے۔ تو آپ استعمال کریں ہاضم چورن اور ہاضمینہ چٹنی۔ دوستو، اس کے ساتھ آپ کو بتاتے چلیں، اگر آپ زیادہ پریشان ہیں تو اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں آپ کے لیے لنک ملے گا دوسری دواؤں کی جانکاریوں کے تعلق سے، آپ وہاں جا کر پوری جانکاری لے سکتے ہیں اور یوٹیوب پر جا کر اپنا سرچ کریں قاسمی شفا چینل اور پائیں سبھی طرح کی پریشانیوں سے، بیماریوں سے چھٹکارا اور اپنے بدن کو بنائیں ہر طریقے سے چست، پھرتیلا اور صحت مند، اپنی عمر کو بنائیں تازگی کے ساتھ میں آگے بڑھائیں اور اپنی زندگی میں پائیں ایک نئی تازگی اور نئی بہار۔ تو دوستو، اب ہمیں اجازت دیں، پھر ملیں گے اگلی ویڈیو میں ایک نئی دوا کی جانکاری کے ساتھ۔ اگر آپ ہم سے سمپرک کرنا چاہتے ہیں، ہم سے قریب ہونا چاہتے ہیں اور کوئی جانکاری چاہتے ہیں، تو آپ پلے اسٹور پر جائیں، کال می فور ایپ کو ڈاؤن لوڈ کریں اور اس کے بعد آپ اپنا قاسمی شفا چینل سرچ کریں اور اس کے بعد ہم سے سمپرک کر سکتے ہیں صبح 9 بجے سے لے کر دوپہر 1 بجے تک۔ تو دوستو، اب ہمیں اجازت دیں، پھر ملیں گے اگلی ویڈیو میں ایک نئی دعا کی جانکاری کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔